سب سے پہلے میں اس میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں گا کہ اس اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنی رحمت سے چھڑا دیا، ورنہ میرے خلاف اتنے سخت جال بنے گئے تھے کہ انسانی سوچ کے وہ بہت باہر تھا، نہیں نکل پاتا میں. یہ اس اللہ تعالیٰ کی کریمی ہے جس اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے مجھے وہاں سے نکال دیا، ورنہ میرا نکلنا ناممکن ہی تھا. اور اب اس اللہ کا احسان ہے جس نے یہاں تک بخیر پہنچایا. مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آگے بھی میری مدد فرمائے گا. بس باقی اور کیا کہوں آپ سب لوگوں کے سامنے. اور یہ 12 سال کی جو عذیت ہے وہ بہت لمبی عذیت ہوتی ہے، خاص طور سے جس میں آتنکواد کا کیس لگا ہو. اس کی زندگی جیل میں بھی اتنی بدتر بنا دی جاتی ہے جیسے وہ پولیس کسٹڈی میں ہی ہو، لیکن وہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے ہی اپنے رحم سے جو ہے ہم اس حال میں رکھا کہ آج میں آپ لوگوں کے سامنے ہوں، آپ سب لوگ دیکھ رہے ہیں. اور چھوٹنے کے بعد میں 12 سال میرے جو گزرے ہیں وہ تو کوئی واپس نہیں کر سکتا، لیکن اب یہ ہے کہ یہ آنے کے بعد میں ایک پھر سے نیا جیون سمجھ لیجیے اس کو، کہ 12 سال میں نے جیل میں گزار کے آج میں باہر ہوں تو مجھے نیا جیون ہی لگ رہا ہے. اور میں اللہ کا بڑا شکر گزار ہوں کہ اس پروردگار نے مجھے جو ہے ہمیں سے یہاں سے نکالا، اور تمام لوگوں کی دعاؤں کو کے سب کے لیے اللہ تعالیٰ نے بس اور نہیں کچھ کرنا چاہتا ہے.